बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 8 मार्च को पूरी दुनिया में औरतों का आलमी दिन मनाया जाता है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। लेकिन पाकिस्तान में इसको किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहा है, भले हमारे सियासतदान हों, भले हमारी NGOs हों, या कोई भी वो शख्स जिसके पास ये इख्तियार हो कि वो पाकिस्तान को आलमी सतह पर रिप्रेजेंट कर सके, तो वो पहले से ही मुल्क फरोशी के लिए तैयार बैठा होता है। पाकिस्तान को हमेशा बड़े सस्ते दामों बेचा गया, चंद रुपयों की खातिर, एक नेशनैलिटी की खातिर, दीगर सहूलियात की खातिर। जिस शख्स के पास ये इख्तियार हो वो बड़े आराम से इस वतन अजीज को बेच देता है। आज की इस वीडियो में हम चंद हकाइक से पर्दा उठाएंगे कि औरत मार्च के नाम पर इस मुल्क में हो क्या रहा है, इसके पीछे कौन कौन सी ताकतें हैं, कौन कौन से मुल्क दुश्मन इसमें मुलव्विस हैं, और फिर हम आपके साथ मुवाजना भी करेंगे मगरबी औरत का पाकिस्तानी औरत के साथ, और फिर फैसला आप करना कि दुनिया में सबसे ज़्यादा हकूक औरत को किस मुल्क में दिए जाते हैं। और ये हवाई बातें नहीं होंगी, क्योंकि फैसला हमने आप पर छोड़ा है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो पहले हम थोड़ा सा मवाजना कर लेते हैं पाकिस्तानी औरत का मगरबी ममालिक की औरत के साथ। मैंने अपनी ज़िंदगी का ज़्यादा हिस्सा मगरब में गुजारा है। मगरब की औरत के लिए सबसे बड़ा एजाज़ शादी होता है। वो बड़े फख्र से कहती है कि ये मेरा हस्बैंड है, माय मैन, मेरे बच्चे, मेरा घर। वो सुबह को उठती है, सबसे पहले एक्सरसाइज करती है, नाश्ता बनाती है, बच्चों को तैयार करके भेजती है, हस्बैंड को नाश्ता कराती है, फिर खुद नाश्ता करती है, फिर दोनों जॉब पर जाते हैं। पैसे कमाना दोनों का काम है। अगर वो रात को बर्तन धो रही है और उसका हस्बैंड उसके साथ खड़े होकर उन्हीं बर्तनों को ड्राई कर रहा है, साथ साथ वो सारे दिन की बातें कर रहे हैं, तो वो सब तो पाकिस्तान में भी होता है। लेकिन पाकिस्तान में पैसा कमाना सिर्फ मर्द का काम है। आप यकीन करें कि एक कैफेटेरिया में हस्बैंड वाइफ बैठकर कॉफ़ी पीते हैं, ये मैं आपसे जर्मनी की बात कर रहा हूँ, तो हस्बैंड अपनी कॉफ़ी के 2 यूरो देता है और वाइफ अपनी कॉफ़ी के 2 यूरो देती है। और वो भी वो खुशकिस्मत औरत जिसकी शादी हुई है। वहां का मर्द तो शादी करने को तैयार ही नहीं है। यहां पर पोस्टर उठा लिए हैं कि अपना खाना खुद गर्म कर लो, तो फिर मर्द भी कह सकता है कि अपनी छत का इंतजाम खुद करो, अपनी हिफाजत खुद करो। वो जो दिन में 8, 10, 12, 16 घंटे काम करता है ताकि वो अपने घर की, अपनी बीवी की, अपने बच्चों की तमाम ज़रूरियात पूरी कर सके, और अपने हैसियत के मुताबिक वो सब कुछ करता है। ये मैं आपको मेजॉरिटी की बात करता हूँ, क्योंकि जब भी हम किसी मुआशरे की बात करते हैं तो हम मेजॉरिटी की बात करते हैं। बिगड़े हुए लोग तो पूरी दुनिया में मौजूद हैं और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में सबसे कम हैं। एक औरत बस में या ट्रेन में चढ़ती है और सारी सीटें फुल हैं तो वो खड़ी हो जाती है, एक बच्चा भी उसके लिए खड़ा नहीं होता कि आप बैठ जाएं। ये इज्जत औरत को पाकिस्तान में मिलती है और हम फख्र करते हैं इस चीज़ पर। ये हमारे मजहब ने हमें सिखाया है, जिसकी आप तौहीन करने की कोशिश कर रहे हैं। वहां पर औरतों के लिए अलग कतार नहीं होती, यहाँ पर औरत के लिए अलग कतार होती है, और अगर ना हो तो उसको पहले नंबर दिया जाता है। वहां पर हमने लड़की को लड़के को सड़क पर लड़ते हुए देखा है, कोई उनकी तरफ देखता तक नहीं है। यहां पर अगर कोई औरत के साथ बदतमीजी कर ले तो लोग पकड़कर उसको मार मार कर उसका बुरा हाल कर देते हैं। बेपनाह मिसालें हैं, और उनका खुलासा यह है कि जो इज्जत हमने औरत की पाकिस्तान में देखी है, यहाँ पर तो औरत क्वीन है, यहाँ पर तो औरत प्रिंसेस है। वहां की औरत की तो कोई बेचारी की हैसियत ही नहीं है। फिर घरेलू तशद्दुद की बात कर लें, अमेरिका में बहुत ज़्यादा है, भारत में है, यूरोप में है, पूरी दुनिया में है, और इसमें विक्टिम्स औरतें नहीं मर्द भी होते हैं। जो लोग घरेलू तशद्दुद का शिकार हैं उनमें 60% औरतें हैं और 40% मर्द हैं, और इसमें फिजिकल वायलेंस भी है और जहनी तशद्दुद भी है। हम बड़े फख्र से कह सकते हैं कि हमारे मुल्क में एक औरत 2 बार वज़ीर आज़म रह चुकी है। मिनिस्टर्स हैं, ब्यूरोक्रेट्स हैं, हर फील्ड में हैं, पाक फौज में औरतें हैं, हर फील्ड में वो मर्दों के शाना बशाना चल रही हैं, लेकिन पाकिस्तानियों ने औरत की इज्जत करना नहीं छोड़ी। भारत में आप देख लें, अभी तक ऐसे इलाके हैं जहां पर अभी तक औरतों को मर्द के मरने के बाद उसके साथ जला दिया जाता था। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को बताया कि औरत की इज्जत क्या होती है।
اور آج یہی لوگ ہماری چند ضمیر فروش خواتین کو خرید کر ہمارے ملک اور ہمارے مذہب کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ملالہ یوسفزئی کو آپ دیکھ لیں، اس نے کون سا کارنامہ کیا تھا کہ اسے اتنا مقام، اتنی عزت ملی؟ یہی کارنامہ کیا تھا کہ اس نے اسلام کو نشانہ بنایا، اس نے پاکستان کو نشانہ بنایا۔ امریکہ سے زیادہ ریپ کہاں پر ہوتا ہے؟ امریکہ سے زیادہ سائیکوز کہاں پر ہیں؟ ممبئی کو آپ دیکھ لیں، دلی کو دیکھ لیں، ریپ کیپٹل آف دا ورلڈ۔ ہر 15 سیکنڈ میں بھارت میں ایک ریپ ہو رہا ہے۔ ہمارے موٹر وے پر پچھلے سال ایک واقعہ ہوا، ہم نے اس کا اتنا احتجاج کیا کہ دوبارہ ریپ کرنے سے پہلے کوئی بھی شخص 10 بار ضرور سوچے گا، جبکہ بھارت میں ہر 15 سیکنڈ میں ایک ریپ ہو رہا ہے۔ آپ نے کبھی کوئی خبر سنی؟ آپ ضرور عورت مارچ کریں، اس میں آپ اچھی چیزوں کو سامنے لا سکتے ہیں۔ آپ یہ پوسٹرز اٹھا سکتے ہیں کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، بہن سے زیادہ پیاری چیز دنیا میں کوئی نہیں ہے، عورت کی عزت کرو، نظروں کو نیچے رکھو، جہیز کی لعنت کے خلاف آپ آواز اٹھائیں، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ وراثت میں عورت کا حق اس کو ہر صورت ملنا چاہیے، لیکن خدا را آپ اس ملک کو، اس مذہب کو بدنام کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ ہمیشہ اس ملک پر، اس مذہب پر ہمیشہ الزامات لگائے گئے ہیں، کبھی جواب نہیں دیا گیا۔ پوری اسلامی دنیا سے جواب نہیں دیا گیا۔ یہ تو طیب اردگان اور عمران خان کے آنے کے بعد ایک سلسلہ شروع ہوا ہے کہ جواب ملتا ہے، حقیقت دکھائی جاتی ہے دنیا کو۔ تو یہ کام صرف طیب اردگان کا اور عمران خان کا نہیں ہے، یہ پورے معاشرے کا ہے، یہ پوری امت مسلمہ کا کام ہے کہ اپنی حقیقت کو دنیا کے سامنے دکھائیں کہ یہ ہماری حقیقت نہیں ہے، ہماری حقیقت یہ ہے پاکستانی عورت پر، یہ ہے ہمارے مذہب کی خوبصورتی، یہ ہے ہمارے معاشرے کی خوبصورتی۔ اب اس بار انڈین لابی نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ بلوچ عورتوں کے حق میں آواز اٹھائی جائے کہ ان کے باپ، ان کے بھائیوں کو اٹھا لیا جاتا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ مریم نواز ان کی کتنی بڑی آواز بنی ہے۔ لاپتہ افراد کہاں ہیں؟ لاپتہ افراد کہاں ہیں؟ وزیر اعظم صاحب آ کر ان سے ملتے کیوں نہیں ہیں؟ جب آپ کے والد صاحب وزیر اعظم تھے تو یہ لاپتہ افراد کے جو لواحقین ہیں 5 منٹ کی دوری پر آپ سے کھڑے تھے، تو آپ اور آپ کے والد صاحب آ کر ان سے کیوں نہیں ملے؟ بلکہ آپ نے یہ آرڈر کیوں دیا کہ ان کو مار مار کر یہاں سے بھگاؤ؟ کیونکہ صرف پاکستان کو، پاکستان کے اداروں کو بدنام کرنا ہے۔ اگر اس میں ذرا سی بھی حقیقت ہے، ویسے تو ان لوگوں کو بھارتی ایجنسیاں اٹھا لیتی ہیں، یا یہ دہشت گردی کے واقعات میں مارے جا چکے ہوتے ہیں، یا پتہ چلتا ہے کہ یہ تو افغانستان میں یا بھارت میں ٹریننگ کر رہے تھے، یہ اس لیے لاپتہ تھے۔ لیکن اگر فرض کریں کہ ہماری ایجنسیوں نے ان کو اٹھایا ہے، تو کیا ہماری ایجنسیوں کو ان کی شکلیں پسند نہیں ہیں؟ آپ اللہ کا شکر ادا کیوں نہیں کرتے کہ یہ ایجنسیاں دن رات کام کر رہی ہیں کہ ہم سکون کی نیند سو سکیں؟ آپ بھارت میں نہیں دیکھتے بے گناہ اور معصوم کشمیریوں کو مار دیا جاتا ہے اور کہہ دیا جاتا ہے یہ دہشت گرد تھے؟ کون سا کیس بنتا ہے ان کے اوپر؟ کون سوال اٹھاتا ہے؟ کیا وہاں کے میڈیا کی مجال ہے کہ آواز اٹھا سکے؟ تو کچھ چیزیں نیشنل انٹرسٹ کے لیے ہوتی ہیں، نیشنل سیکیورٹی کے لیے ہوتی ہیں۔ خدارا ایک قوم بنیے، اس ملک کو بیچنا بند کریں، اس ملک کو، اس مذہب کو بدنام کرنا بند کریں، اور ایک عام پاکستانی میں اتنا شعور ہونا چاہیے کہ ملک دشمن کو پہچان سکے، اس کے بہکاوے میں نہ آئے، علم حاصل کرے، حقیقت کو جانے کہ الزام لگانے والے کی حقیقت کیا ہے اور وکٹم کی حقیقت کیا ہے۔ $25 ملین جو آفیشلی امریکہ نے پاکستان کے لیے جاری کیے ہیں ان عورتوں کے حقوق کے لیے، یہ سب کہاں جائیں گے؟ کیا اس عورت مارچ میں آپ نے کوئی ایسی عورت دیکھی ہے جن پر واقعی میں ظلم ہو رہا ہے؟ ان بیچاریوں کو تو پتہ بھی نہیں ہے کہ عورت مارچ ہے کیا۔ یہ ساری وہی عورتیں ہیں جن کا ایک پاؤں امریکہ میں ہے، ایک پاؤں پاکستان میں ہے۔ پاکستان وہ صرف اس لیے آتی ہیں تاکہ کچھ ایسی سٹوریز بنائی جا سکیں جس سے پاکستان بدنام ہو، یہاں کی عورت کو مظلوم ظاہر کیا جائے اور وہاں سے کچھ فنڈنگ مل جائے۔ آپ بھارت کو بھی دیکھ لیں، دنیا کے امداد لینے والے بڑے ممالک میں ان کا نام ہے، پاکستان تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن کیا وہ ایسی ویڈیوز بتاتا ہے؟ آپ بالی ووڈ کی موویز دیکھیں، آپ کو لگے گا کہ دنیا کا سب سے زیادہ ترقی یافتہ اور سب سے زیادہ خوشحال ترین ملک جو ہے وہ بھارت ہے، جہاں اتنے لوگ رات کو بھوکے سوتے ہیں جتنی پاکستان کی آبادی نہیں ہے۔
تو ہم یہ ہرگز نہیں چاہتے کہ آپ بھارت کی طرح جھوٹ بولیں، اپنا جھوٹ بتائیں. ہم چاہتے ہیں آپ اپنی حقیقت بتائیں اور اس حقیقت پر فخر کریں، کیونکہ اتنی خوبصورت حقیقت ہم نے دنیا میں اور کہیں نہیں دیکھی. ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آئیں تو شعور پھیلانے کے لیے ان کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پہنچتی رہیں.